अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि हम लोगों ने आपसे अपने लास्ट प्रोग्राम में कहा था कि हम एक पार्क में वीडियो बनाएंगे, क्योंकि पार्क में एक वाक़या हुआ था इंडिया वाला, अंकल याद है ना आपको, आपने सुनाया था। तो बस पार्क में मौजूद है एक, और ये जगह आप देख सकते हैं, यहाँ पे दिखाओ इस साइड पे, ये पूरा एक सुनसान और वीरान जगह है। और टाइम देख लें इस वक्त, सवा एक हो रहा है, घुस जाओ उसके अंदर। सवा एक हो रहा, ठीक है, और हम यहाँ पे अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मेरा ख्याल से इधर ही बैठे अंदर। हाँ कारी साहब, अंदर बैठे इधर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जो वाक़या बता रहा हूँ कि ये वाक़या ऐसा है, एक तो मैं इस चीज़ से ताल्लुक़ रखता हूँ, और दूसरी बात ये है कि मैं कहीं बच्चे पढ़ाने गया तो वहाँ का वाक़या है। मैं जिस कमरे में बैठता था तो वहाँ मुझे फ़ील होता था। फ़ील होने का मकसद यही था कि क्यों मैं ये काम करता हूँ। तो मैंने उनसे कहा कि आप ऐसा करें कि आपके घर में मसला है, हल कराएं। अच्छा, आपको किसी की मौजूदगी का एहसास होगा? हाँ। तो उन्होंने मेरी बात को अनसुनी कर दी, एक कान से सुना दूसरे कान से निकाल दिया। तो खैर मैं जाता रहा। तो उन्होंने जब अनसुनी कर दी तो उसके बाद क्या हुआ कि वहाँ पे कत्ल हो कत्ल हो गया। तो मैं हैरान हो गया। मैं बच्चे पढ़ाने गया तो मैंने देखा भाई ये लोग क्यों बैठे हैं बाहर। तो मैंने कहा यार क्यों बैठे हो बाहर? बोले आपको पता नहीं यहाँ तो कत्ल हो गया। मैंने कहा है। मैंने अपनी गाड़ी भगाई सीधा अपने मस्जिद की तरफ। अच्छा, मुझे अपना खौफ हो गया कि भाई ऐसा कोई मामला हुआ तो पूछ गछ हुई तो आपको देना पड़ेगा, तफ्तीश में मुझे भी लेंगे। खैर बस ये हुआ कि वो मामला निपटते अब वाक़े को लंबा करेंगे तो लंबा हो जाएगा। थोड़ा सा बीच में मुख्तसर के मामला निपटते हत्ता के उनका मामला निपट गया कानूनी तरीके पर। मगर मुझे बाद में बुलाया गया कि भाई आपने बताया था ऐसा मामला है तो आप मसले का हल करें। मैंने कहा आप जब सर से पानी गुजर गया है फिर आप अब कह रहे हैं कि मसला हल करें। अब ये तो पहले भी कह सकते थे। मैंने ये नहीं कहा था कि आप मुझसे मसला हल करवाएं, आप किसी से भी करवा लेते, मगर करवाते पहले जब मैंने बोला था। चलो मैंने कहा अब इसकी सूरत ये है कि आप 100% सोच लें कि आप पाबंदी कर पाएंगे या नहीं, तो फिर मैं मसले में हाथ डालता हूँ। तो खैर मैंने पूछा कि भाई क्या कंडीशन है। तो उन्होंने बोला कि भाई ऐसे ऐसे हमारी भाभी उन पर हाज़िरी हुई थी। मैंने कहा भाई बुला के उनको। अंदर से आवाज़ आई कि उसको बोलो मैं नहीं आ रही। मैंने कहा देखना है अभी कैसे आती है। वो चीज़ उनके अंदर हाजिर हो गई। तो मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम। बोले वालेकुम अस्सलाम। मैंने कहा कौन हो? बोले मुसलमान हो। मैंने कहा कलमा पढ़ो। उसने कलमा पढ़ा। कलमा पढ़ने के बाद मैंने कहा ये तो अच्छी बात है कि तुम मुसलमान हो, तो फिर तुम्हें पता भी होगा कि ये कत्ल जो हुआ है। बोला हाँ सारे वाक़े का मुझे पता है। अच्छी बात है। और मैंने कहा जब तुम मुसलमान हो, एक मुसलमान का कत्ल हो रहा था तो तुम्हारा काम था बीच में पढ़ के इसको रुकवा देती, कत्ल ना होने देती। तो उसने आगे से बोला तुझे पता है ये मैंने काम क्यों होने दिया? मैंने कहा नहीं मुझे तो नहीं पता, आपने क्यों काम होने दिया? बोले आपने इनको बोला था कि आप मसला हल करो। मैंने कहा हाँ ये तो बोला था मैंने। बोले इस वजह से आपको अपनी मौजूदगी का एहसास कराया मैंने कि ताकि तुम इनको आगाह कर सको और ये अपनी। अच्छा सबसे अहम बात ये है
کہ بولا سارا دن ان کے گھر میں گانے چلتے ہیں اور وہ کمرے میں میری نماز پڑھنے کی جگہ ہے. وہ لڑکا شراب کی بوتلیں رکھتا ہے میری نماز پڑھنے کی جگہ پر. اچھا جیسے لڑکی کا انتقال ہوا تھا کیا وہ کالے جادو کے تعویذ رکھتی تھی. اور میں نے کہا پھر آپ جب قتل ہوا لڑکا اپنی بیوی کو قتل کر رہا تھا تو آپ کہاں تھی اس وقت؟ میں تو کمرے میں موجود تھی. تو میں نے کہا پھر کنڈیشن بتاؤ ان کو کیسے کیسے قتل ہوا. تو پھر اس نے ساری باتیں کھل کے بتائی. لڑکے نے بتایا کہ چند ایک باتیں ایسی ہیں جن کا میرے سوا کسی کو پتہ نہیں ہے مگر یہ حقیقت ہے کہ اچھا یہ سچ بول رہی ہے. اچھا اتنے میں یوں اقرار بھی کر رہا ہے پھر اس کے بعد انکاری بھی کر رہا ہے. میں نہیں مانتا. میں ایسے انگلی پکڑ کے بیٹھا تھا. جب اس نے بولا نا میں نہیں مانتا میں نے یوں کر کے چھوڑ دیا. میں کہ نہیں مانتا چھوڑ دیا میں نے. اب ان کی 60-70 ہزار والی LCD وہ جلائی. اس نے فریج جلایا. تو مجھے بولنے لگا یار یہ تو نقصانات ہو رہے ہیں. میں نے کہا وہ آپ نے ضد آپ نے دیے میں نے تھوڑی دیے. تو بولے میں تو کام کرنے کے لیے تیار ہوں مگر ضد آپ نے لے لی. اور تو آپ نے بولا میں نہیں مانتا ان چیزوں کو. میں نے فوراً چھوڑ دیا. بولا یار کچھ کرو. میں کہا آپ جتنے دن میں بولوں گا گھر سے باہر رہو تو گھر سے باہر ہی رہو گے تب مسئلہ حل ہوگا. میں نے مسئلے میں ہاتھ ڈالا تو مجھے گھر سے فون آ گیا کہ ایسا ہے کہ آپ گھر پہ پہنچے آپ کے بچے کی 2 جگہ بازو ٹوٹ گئی ہے. آپ کے میرے بچے کی اس نے بازو توڑ دی 2 جگہ. مجھے وہاں سے ہٹانے کے لیے میں گیا. خیر میں تو سمجھ گیا کہ بھئی اس کی شرارت ہے. میں گیا تو میں سو رہا تھا تو اس نے میرے اوپر حملہ کیا. میرے اوپر جو حملہ کیا تو میں نے ایسے ہاتھ پکڑ لیا. ہاتھ جو پکڑا میں کہا خبردار بولے مجھے لاوارث سمجھا ہے بلاؤں اپنے مرشد کو. تو اتنے میں اس نے میرے اوپر ہیوی نہیں ہو سکتا. تو خیر میں نے اپنے بچے کی بازو سیٹ کرانے کے بعد میں جیسے واپس پہنچا تو میں نے اس پر حاضری کرائی. ظاہر کیا. میں نے کہا یہ میرے بچے کا کام کس نے کیا؟ بولا مجھ سے غلطی ہوئی. اب میری وہاں کنڈیشن یہ ہو گئی کہ میں ایک رویا نہیں باقی میری حالت پوری ہو گئی. اولاد تو کس کو پیاری نہیں. تو خیر میں نے کہا چلو. بولا مجھے معاف کر دے. میں نے کہا تجھے کل معافی دوں گا آج نہیں کل معافی دوں گا. میں خیر اسی دن اپنے آپ کو سنبھالنے کے بعد میں جب دوسرے دن گیا میں نے نقش بنا کے اس چیز کو جلا دیا. تو میں ناظرین کو بھی یہی کہوں گا کہ ایک دو نا اپنے گھروں میں صفائی ستھرائی رکھا کریں اور جہاں یہ گمان کریں کہ بھئی برتن گر رہے ہیں ایسے شور شرابے کی بعض اوقات کسی کمرے سے آواز آتی ہے. انسپیکٹڈ چیزیں کبھی بھی ہوں تو اس پر فوری توجہ دی جائے. اس کو لاپرواہی کا شکار گزارا نہ کیا جائے اور اس سے بڑا نقصان بھی ہو سکتا ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ کے بیٹھا ہوں. اگر آنکھوں سے دیکھنا الگ بات ہے پھر میں اس فیلڈ سے تعلق رکھتا ہوں تو میں اپنے ناظرین کو یہی عرض کروں گا کہ آیا خدارا یہ بھی خدا کی مخلوق ہیں. ایسے معاملات ہوں گھروں میں تو اس کو ہلکا مت جانا جائے. اس پہ فوراً توجہ دی جائے. اگر ناپاکی والا مسئلہ ہے تو ناپاکی والے مسئلے کو ویسے دین اسلام میں اسلام میں تو بڑی فوقیت ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے. تو اب گھر ہے ظاہر ہے اس کو آپ پاک صاف ستھرا رکھیں. قرآن کے ساتھ نماز کے ساتھ تعلق جڑا رہے گا. اور خاص طور پر آپ جب گھر سے نکل رہے ہیں آیت الکرسی کا ورد اپنے اوپر بھی کریں اپنے بچوں پر بھی کریں. اور اگر کہیں گھومنے جا رہے ہیں تو اپنے بچوں پر آیت الکرسی پڑھ کے دم کر دیں تو انشاءاللہ عزوجل اللہ پاک جو ہے نا ایک فرشتے کو مقرر کر دے گا جو آپ کی حفاظت کرے گا آپ کے بچوں کی حفاظت کرے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. قاضی صاحب کا یہ حقیقت پر مبنی واقعہ اگر آپ لوگوں کو پسند آئے تو پلیز ان کی ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. سورہ جن آیت نمبر 21. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا. یہ بھی کہہ دو کہ میں تمہارے حق میں نقصان اور نفع کا کچھ اختیار نہیں رکھتا. اللہ